वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हबिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा रआ अहदुकुम बिनफ्सिही व अमालिही मा युजिहु फ़लियदउ लहू मन बरका फ़इन्ना अलैना लहक्कु सय्युल जामे अस्सगीर। एक रिवायत अभी आपके सामने पढ़ी गई है। शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस रिवायत को सही करार दिया है। सैयदना आमिर इब्न रज़ियल्लाहु अन्हा बयान फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा रवा अहदुकुम मिन नफ्सिही व अमालिही व मिन अखीही व ला तुजिबू। जब तुम में से कोई अपने नफ्स, अपने माल या अपने भाई की कोई ऐसी चीज़ देखे जो उसे अच्छी लगे, खूबसूरत लगे, फ़लयदउ लहू बिल बरका, तो उसे चाहिए कि वो अपने भाई के लिए बरकत की दुआ करे। बारकल्लाहु फ़ी बारकल्लाहु लक, इस तरह की दुआ चाहिए कि अपने भाई के लिए करे। फ़इन्ना अलैना अलहक्कु, बरकत की दुआ क्यों करना है? फ़इन्ना अलैना अलहक्कु, क्योंकि नज़र बद हक है। नज़र बद बरहक है, नज़र लगती है। इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जामे तालीम दी है। अगर हम कोई ऐसी चीज़ देख रहे हैं जो अच्छी लग रही है, खूबसूरत है, तो हम उसे लालच की नज़र से ना देखें, हसद की नज़र से ना देखें, नफ़रत की निगाह से ना देखें। जब कोई अच्छी, खूबसूरत, प्यारी चीज़ देखें, चाहे औलाद की शक्ल में हो, माल की शक्ल में हो, किसी भी चीज़ की शक्ल में हो, घर हो, अपने भाई की हम तरक्की देख रहे हैं, अपने घर बार में किसी की तरक्की देख रहे हैं, अगर हम कोई नेमत देख रहे हैं तो उस नेमत को देखने के बाद उसके हक़ में हमें बरकत की दुआ करनी चाहिए। फ़लियदउ लहू बिल बरका, उसके लिए बरकत की हमें दुआ करनी चाहिए, दुआ करना चाहिए हमें उसके लिए। उस पर हमको हसद नहीं करना चाहिए। इंसान की निगाह बसा औकात किसी जहरीली निगाह से कम नहीं होती है। बहुत लोगों में एक लालच होता है, एक हसद होता है, एक जादू होता है जो बहुत गलत है। शरीयत में कहा गया है नज़र बद बरहक है। जब हम कोई नेमत देखें, हमें माशाअल्लाह, तबारकल्लाह, तबारकल्लाहु फ़ी, उसके हक़ में दुआ करना चाहिए। ऐसे लफ्ज़ का इस्तेमाल करना चाहिए। अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जो शख्स कोई चीज़ देखे और वो चीज़ उसे अच्छी लगे तो कहे माशा अल्लाह और कहे वक़ुव्वत इल्ला बिल्लाह, तो उसे उस चीज़ को देखने पर कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। रिवायत का खुलासा ये है कि हम अपनी निगाह की हिफाजत करें, हसद की निगाह से किसी चीज़ को ना देखें, किसी को ना देखें कि उस चीज़ की वजह से हमारी नज़र का अपने भाई पर या अपनी किसी भी के ऊपर उस चीज़ का बुरा असर ना हो, से नज़र बद ना लगे। और अपनी ज़ुबान को अल्लाह के ज़िक्र से तर करके रखें। हमें ये अदब सिखाया गया है। हसद की निगाह से देखना, लालच से देखना और अपनी निगाह से अपने भाई को या अपनी बहन को नुकसान पहुंचाना, उन्हें तबाह करना, ये अच्छी बात नहीं है। उसके लिए हमें बरकत की दुआ करना चाहिए। जब हम दुआ करेंगे तो ये अल्लाह की तकदीर पर
ایمان کا اظہار بھی ہے اور اپنے بھائی سے محبت کا اظہار بھی ہے، اور ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بھائی، اپنی بہن، اپنی فیملی میں کوئی بھی جو بھی ہو، اگر ہم کسی کا اچھا دیکھ رہے ہیں تو ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس کی برکت، اس کی خیر و عافیت کے لیے دعا کریں۔ کسی بھی چیز کو، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ہم کوئی چیز کو دیکھتے ہیں، ہم وہ چیز ظاہر بھلے نہیں کریں، لیکن کبھی کبھار ہمارے دل سے اس چیز کے لیے ایسا کہ کاش میرے پاس بھی ہو جاتی، تو آپ انشاءاللہ بولیے۔ اگر آپ کو کوئی چیز چاہیے تو آپ انشاءاللہ بولیے، لیکن اگر آپ کسی اور کا دیکھ رہے ہیں اچھا کچھ، جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے آج اپنے خطبے میں، اپنی انجمن میں، تو ماشاءاللہ، بارک اللہ فی، ایسی دعاؤں کا استعمال ضرور کریے۔ بچہ اچھا ہے، تندرست ہے، اس پر بھی آپ ماشاءاللہ ہر چیز پر، کھانا اچھا ہے، یا آپ کسی اپنے بھائی کی ترقی دیکھ رہے ہیں، یا اولاد دیکھ رہے ہیں، آپ کچھ بھی دیکھ رہے ہیں، گھر دیکھ رہے ہیں، ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس چیز پر ماشاءاللہ پڑھیں دعا کے ساتھ۔ ہمارے اسلام میں ہر چیز کے لیے دعا بتائی گئی ہے، اور یہ ہمارے لیے بہت بہترین عمل ہوتا ہے۔ ایک تو ہماری نیکی کا بھی عمل ہوتا ہے، دوسرا اس میں ہمیں ثواب ملتا ہے، اور اس سے سامنے والا بھی محفوظ رہتا ہے۔ اگر ہم اس کو دیکھ کر ماشاءاللہ یا بارک اللہ فیک پڑھتے ہیں تو ہماری نظر سے سامنے والا بھی بچتا ہے۔ کبھی بھی کسی کو بھی جلن، حسد کی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے، اور کبھی بھی کسی کا بھی کچھ اچھا دیکھو تو ضرور ماشاءاللہ کہو۔ آج کی جو ہمارا بیان تھا وہ اسی سے ریلیٹڈ تھا، اور اپنی زندگی میں اگر آپ اس چیز کو شامل کریں گے، دینی باتوں کو، کہ اسلام میں ہمیں کس چیز کو کیسے کہنے کا حکم دیا گیا ہے، کیسے کرنے کا حکم دیا گیا ہے، بہت آسان ہے، سب ہمارے سوچ پر ریلیٹڈ ہے ہر چیز، کہ ہم کس چیز کو کیسے ریلیٹ کرتے ہیں۔ ہم اس چیز کو اچھی طرح سے ریلیٹ کریں گے کہ ہاں ہم کو ایسا کرنا ہے، ہم ایسا کریں گے، اپنے گھر میں اپنے بچوں کو سکھائیں گے، اپنے گھر والوں کو، جو بھی ہیں۔ اگر آپ کوئی بھی سنتا ہے، اگر ایک اولاد سنتی ہے تو اپنے ماں باپ کو بتائے۔ بہت سی جگہ ماں باپ بھی نہیں جانتے ہیں بہت سی چیزیں، اور بچوں کو بھی سکھائے، مطلب اپنے دوستوں میں بتائے۔ آپ کو جہاں بھی آپ دین کی بات پھیلا سکتے ہیں، جس کو بھی آپ بتا سکتے ہیں، آپ دین کی باتوں کو بتائیے۔ ایسی چیزوں کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے، ٹوکیے۔ اگر آپ کے آس پاس کوئی ہے اور ایسا کچھ دیکھتے ہیں آپ کہ ہاں اس نے تعریف کی لیکن اس نے ماشاءاللہ یا بارک اللہ فی کچھ نہیں بولا، تو آپ وہاں ٹوکیے کہ ایسے بولو، تو وہ چیز کا ایک عمل پھر بن جاتا ہے انسان کا، کہ پھر جب انسان کو یاد رہتا ہے کہ ہاں ہم کو یہ بولنا ہے، تو پھر وہ انسان بولنے لگتا ہے۔ اب آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو دینی تعلیم زیادہ سے زیادہ حاصل کرنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ایسی ہی باتوں کو سننے کے لیے پلیز ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ اینڈ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پلیز فالو مائی پروفائل۔ اینڈ تھوڑا سا اسٹارٹنگ میں ہو سکتا ہو وائس کا ہوا ہے ادھر ادھر، اگر کچھ ایسا لگتا ہے کہ کلیئر نہیں ہے وائس تو آپ میرے کو میسج کر سکتے ہیں۔ تھوڑا شروع میں ویڈیو قاعدے سے پورا نہیں کیپچر کیا ہے، اینڈ آگے سے میں دھیان رکھوں گی، کیونکہ میرے پاس مائک نہیں ہے اور میں بنا مائک کے ہی ویڈیو بناتی ہوں۔ تو پلیز تھینکس فار واچنگ، اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔